बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। अच्छा जी, मार्का रिहाई इमरान खान का आगाज़ ही कल से होने जा रहा है और बाकायदा तौर पर इसका ऐलान किया गया और हुकूमती सतह पर ऐलान किया गया। अली अमीन गंडापुर साहब ने आज बाकायदा तौर पर ख़ुद हैज़ा वज़ीर आला CM KP के आज ग्रिड स्टेशन पर कब्ज़ा छुड़वाया और ये छोटी मोटी बातें नहीं है जी, ये तिबले जंग है पूरा। अभी वफाक ने इस पर रिस्पॉन्ड करना है, उसकी डिटेल्स बतानी कि क्या हुआ है, ये रिहाई के सिलसिले में कौन सी कल से एक्टिविटीज़ शुरू हो रही हैं। वो इंटरनेशनल इदारों ने जी नवाज़ शरीफ साहब के जिसे कहते हैं अरमानों पर बिजलियाँ गिरा दी हैं। वो भी सवाल उठा रहे हैं कि यास्मीन राशिद जीती थी और वो अल जज़ीरा की रिपोर्ट्स हैं जी, फेच की रिपोर्ट्स है मौजूदा बजट पे। सारी गलत फहमियाँ जो पैदा की जा रही थी अपने मनपसंद पेड एंकरों से या कंटेंट एनालिस्ट से या वो तो 2-2 हज़ार रुपये के ऊपर जो पाकिस्तान के सर्वे ने नहीं फेच ने दिया है जी, और उसका सर्वे दुनिया में अथेंटिक तस्वुर किया जाता है इस बजट के ऊपर। और इसी बजट के अदाद शुमार से उन्होंने रेटिंग निकाली है कि क्या होने जा रहा है पाकिस्तान में अब 1 जुलाई के बाद। वो डिटेल आपके सामने और बावर होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तफसील में जाता हूँ, रिक्वेस्ट पहले कि चैनल देख लो, चैनल सब्सक्राइब कर दे ताकि मेरा और आपका ये रब्ता रहे। सबसे पहले ना KP की हुकूमत ने बाकायदा ऐलान कर दिया गया कि ईद की छुट्टियों के बाद, यानी कल से, आज आखिरी छुट्टी है, कल बरोज़ जुमरात से इमरान खान की रिहाई के लिए हम मार्का शुरू कर रहे हैं जी। और मुशीर इत्तलात हैं CM KP के बैरिस्टर सैफ साहब, वो कहते हैं कि KP की हुकूमत और पार्टी ने यह फ़ैसला किया है कि ईद के बाद यानी कल से इमरान खान की रिहाई के लिए तैयारियां शुरू हो जाएंगी। जाली सल्तनत ज़मी बोस करके इमरान खान को रिहा कराएंगे। ये गैर सरकारी आदमी या सियासी आदमी नहीं कह रहा जी, ये वज़ीर आला KP के तर्जुमान करे। भी आगे इसकी ऑथेंटिकेशन भी सामने आ रही है, वो भी आपको बता रहा हूँ। आज साबित हो रहा है कि जी गुफ्तार के शेर नहीं है अली अमीन गंडापुर साहब। बहुत हैरान कुन चीज़ें जो आगे सब आपके सामने रखता हूँ उन्हें कि कल से बाकायदा होगा। कौम जो है ईद पर बानी PTI और कारकुनों की रिहाई के लिए दुआ करें और हुज्जाज का नाम जो है ना वो फार्म 47 वाली हुकूमत के ख़ात्मे के लिए दुआ करें। और उन्होंने इल्ज़ाम लगाया मज़ीद बैरिस्टर सैफ ने कि राजकुमारी मरियम नवाज़ के अहकामात पर बानी PTI इमरान खान साहब पर अंडियाला में ज़िंदगी तंग की जा रही है और PTI की जो ख़वातीन वर्कर्स हैं उनको पंजाब की जेलों के अंदर अजियतें दी जा रही हैं। ये उन्होंने बाकायदा इल्ज़ाम लगाया और कुछ और भी चीज़ों ने कि पंजाब में जो पकड़ धकड़ हो रही है ना उसके पराए पे ये सारी बातें की जा रही हैं। और वही बात जो मैंने आपको एक रोज़ पहले की थी, इस एहतजाज को नोट कीजिएगा, ये पार्टी सत्ता का एहतजाज नहीं है जिसकी जहन साजी की जा रही है। और ये बाकायदा ये हाई कमांड की तरफ से PTI की ये अवामी सतह पर एहतजाज होने जा रहा है। ये अवामी सतह पर लॉन्ग मार्च की तैयारी हो रही है। ये नहीं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पकड़ धकड़ होगी, नहीं, ये KPK की अवाम को बावर कराया जा रहा है, उनकी जहन साजी हो रही है, क्योंकि बिल्कुल बड़ी टेक्निकल चीज़ है, ठीक है। क्योंकि जो PTI का इंटरनल टॉक शो था जो मैंने सुना भी था और मैंने उसको आपके साथ शेयर भी किया था कुछ रोज़ पहले, हफ्ता 10 दिन पहले, उसमें अलीमा खान साहबा ने अली अमीन गंडापुर के सामने बैठ के कहा और दीगर लोग भी उसके अंदर मौजूद थे। उन्हें कहा इमरान खान ख़ुद कभी भी नहीं कहेगा कि मेरे रिहाई के लिए कोशिश करो, मेरे लिए कुछ करो, वो ख़ुद से नहीं करेगा, आपको ख़ुद कोशिश करनी पड़ेगी। और मेरा ख़्याल है कि उस बात पर, उस मामलात पर अमल होना शुरू हो गया है। उधर अली अमीन गंडापुर साहब ख़ुद भी एक्टिव हो चुके हैं जी। वो एक्टिव किस लिए हुए, पहले ईद के 2 दिन तो अपने लोग उनके एक्टिव थे, MP फजल लाही वगैरह, और ग्रिड स्टेशन को उन्होंने खोला, रात को खोला, सुबह फिर बंद कर दिया गया। तो अब अली अमीन गंडापुर साहब आज खुद ग्रिड स्टेशन पहुँचे, बिजली बहाल कराई है। और अगर आपको कोई मजाक लग रहा है ना तो सर ये मजाक नहीं है। KPK में 18 घंटे की लोड शेडिंग है। सिर्फ तसव्वुर करें अपने घरों में बैठ के जब हम उसे सुन रहे हैं कि 18 घंटे की गर्मी, लोड शेडिंग, वो भी 44 टेम्परेचर और फील लाइक 48 पे। क्या पोजीशन है, क्या आप लोगों के यहाँ, यानी मैं सिंध के अंदर, क्या पंजाब के अंदर, क्या बलूचिस्तान, क्या इतनी बड़ी लोड शेडिंग है शहरी इलाकों में? मुझे आपने ज़रूर बताना जी, ठीक है जी। उन्होंने कहा 18 घंटे की लोड शेडिंग का जो हो रही है इस वक्त। तो अली अमीन गंडापुर साहब ग्रिड स्टेशन का उन्होंने बिजली बहाल की। उन्होंने कहा 12 घंटे की अब लोड शेडिंग का शेड्यूल जारी किया कि 12 घंटे। सर 12 घंटे ये भी बहुत ज़्यादा है, 12 घंटे सर। इसमें कोई शक नहीं है ना सर। पाकिस्तान में
سب سے زیادہ بجلی پروڈیوس کرنے والا، وہ کہتے ہیں ہم نے مہنگی بھی خریدی ہے اور کئی 100 ارب روپے وفاق نے بھی ان کا دینا ہے. یہ بڑی زیادتی ہے، کیونکہ علی امین گنڈا پور صاحب کے 2 ذمہ داری ہیں نا. ایک تو وہ پی ٹی آئی کے صوبائی صدر ہیں، دوسرا وزیر اعلیٰ ہیں کے پی کے ہیں. کیونکہ دیکھیں میرے پاس لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے نا، تو میں کیا کہتا ہوں، اگر میں لاہور میں تو میں یہ کہوں گا کہ جی جو یہ حکومت ہی فارغ ہے، میں یہ کہوں گا نا. اب میں نے اس کو بائیفرگیٹ نہیں کرنا، پنجاب حکومت کا کام ہے یا اس مرکز کا کام ہے. تو وہ یہ کر کے علی امین گنڈا پور صاحب بتا رہے ہیں لوگوں، کے پی کے لوگوں، یہ آپ کے ساتھ وفاق کر رہا ہے، یہ زیادتی آپ کے ساتھ کر رہا ہے. تو جب وہ ہوں گے نا، آپ اس گرمی میں احتجاج بھی آپ نے دیکھ لیے ہیں، تو وہ اس حساب سے یہ ذہن سازی ہو رہی ہے، ذہن میں رکھیے گا. عوام کو باور کرانا بڑا ضروری ہے. اور علی امین گنڈا پور نے کہا میں نے 1.5 مہینے کا وقت دیتا، وہ گزر گیا، اب میں کروں گا جو میری مرضی ہوگی. میں نے جتنی وفاق کو مہلت دینی تھی دے دی ہے. تو وہ اس طرف سوچ رہے ہیں. تو عید کے بعد کل سے لیٹس سی دیکھیں کیا تھا. ہاں ادھر حکومت کی کارکردگی کا لیول چیک کریں آپ، جو مرضی میں نے کہا اپنی طرف سے سروے کرا لیں 2-2 ہزار بندوں کے اوپر، 7-7 کروڑ کا پنجاب کا کرا لیں، پھر مرکز کا کرائیں اپنے. سر کیا بات ہے سر، میں ان کو صافی کیا کہوں، میں نے حکومتی دلال اس تگڑے طریقے سے کام کرتے ہیں، آپ یقین جانیں انہوں نے کبا جس طریقے سے سفید کیا ہے. حقیقت تو مجھے اور آپ کو پتہ نا، یہ پیڈ کانٹینٹ چلانے والے ہیں. جی ہاں، اور حکومت کے پیڈ ماؤتھ پیس جنہیں کہتے ہیں. یہ مدح سرائی آپ ان سے جتنی مرضی کرا لیں، مگر حقیقت میں اور آپ جانتے ہیں. بجٹ 2024-25 پر فچ، جی ہاں یہ ریٹنگ کمپنی ہے جی، بجٹ پر ریٹنگ دیتی ہے، مہنگائی پر دیتی ہے، اشاریوں پہ بتاتی ہے اور اس کی دنیا مانتی ہے نا. وہ کہتے ہیں بجٹ کے بعد پاکستان میں مہنگائی کی شرح 12% مزید بڑھ جائے گی، یعنی 1 جولائی سے 12% بڑھ جائے گی. دیکھا پیپلز پارٹی کو یہ نہیں کہ مہنگائی کتنی بڑھے گی، ان کو وزارتوں کے حوالے سے نہیں. تو دیکھتے ہیں نا کیا سٹینڈ ہوتا ہے. یا میں اور آپ سب دیکھ لیں گے اس نورہ کشتی کا ایک بار پھر انجام. اور جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ بجٹ بڑا عوام دوست ہے، لو جی فچ نے بتا دیا. اور وہ جو کہتے ہیں بڑا ریلیف ملے گا، یہ بھی فچ نے بتا دی. فچ نے کہاں سے ریٹنگ دی ہے؟ انہوں نے اسی بجٹ کی تقریر جو ہمارے وزیر خزانہ نہیں کسی کے وزیر خزانہ اورنگزیب صاحب نے جو دی ہے، اسی ہی اعداد و شمار کے اوپر فچ نے یہ ریٹنگ بنائی ہے. اور محمد زبیر صاحب تو یہ کہتے ہیں، نون لیگ کے سابق رہنما اور سابق گورنر، وہ کہتے ہیں کوما اور فل سٹاپ کی بھی اجازت نہیں ہے پاکستان کو اس بجٹ میں رد و بدل کرنے کی. جس طرح کا ڈرافٹ دیا یہ اسی طرح کاپی پیسٹ کر رہے ہیں. جی ہاں، ابھی تو تنخواہ در طبقے کے ساتھ دیکھیں کیا ہوتا ہے. یہ چیزیں ہیں. ادھر نواز شریف صاحب کا حلقہ انتخاب، میں کہہ رہا ہوں پی ٹی آئی نے اس کو لعنت کا طوق بنا دیا ہے. اور سوال ہو رہے ہیں جی فارم 45 پہ تو یاسمین راشد صاحبہ جیتی بھی ہیں. تو میں نے بولا پی ٹی آئی نے اس کو ایک بڑا آگ والا طوق کہہ لیں، لعنت کا چلے کیا کہنا ہے، 3 بار کے ہمارے وزیر اعظم ہیں. کیونکہ جب تک تحقیقات نہیں ہو جاتی، جب تک نواز شریف صاحب خود اپنے حلقے کو نہیں کھلواتے، اخلاقیات تو یہی بنتی ہے نا، تو تب تک نہیں ہوگا نا. تو ہر نئے دن کے ساتھ نئی نئی سٹوریز کھل رہی ہیں جی. اور نون لیگ کو پتہ سب کچھ ہے کہ اصل جیت کیا ہے کیا نہیں ہے. واقعی ایسا تھا بھی، میں اس کا وٹنس ہوں، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا جی الیکشن کمیشن کی ویب سائٹ پر. اور نواز شریف صاحب کے ووٹوں کی جو کل تعداد ہے نا سر، ووٹوں کے جو نواز شریف صاحب کو، وہ اس حلقے کے کل ووٹوں کی تعداد سے بھی زیادہ. نواز شریف صاحب کو جتنے ووٹ کاسٹ ہوئے ہیں اور اس پورے حلقے میں جتنے ووٹ ہیں اس سے زیادہ نواز شریف کو، یعنی اتنا میٹھا ڈال دیا یار آپ نے کسی کو جتانے کے لیے، اتنا میٹھا ڈال دی. اور واقعی، اور پھر الیکشن کمیشن کو اس غلطی کا پتہ چلا تو انہوں نے اس فارم کو نکال کے باہر کر دیا، فارم 47 کو. تو یہ ہوا. تو اس پہ ویلڈ ووٹ جو ہے نا وہ ٹوٹل علاقے کے ووٹوں سے بھی زیادہ جو نواز شریف صاحب کو مل رہے تھے. سر سمجھ تو مجھے اور آپ کو آ رہی ہے. مجھے میں نے کہا بہت ہی میٹھا ڈال دیا، ڈائبٹک کرا دیا، شوگر کرا دیا. وہ کہتے ہیں اے میرے محبوب میرے نال انیاں میٹھیاں گلاں نہ کر، میں تو آلریڈی شوگر دا مریض ہاں. میرا خیال ہے یہی والی چیز ہو گئی ہے، یہ شوگر ہی لگ گئی، اتنا میٹھا ڈال دیا. اور جب اس کو بعد میں نکالا گیا، اب انٹرنیشنل جریدے وائرز ان تمام نے اس رپورٹ کو پوسٹ کیا ہے. الجزیرہ نے بھی چھاپ دیا جی، اور باقاعدہ طور پر انہوں نے اس کی ڈاکومنٹری چھاپ دی ہے کہ الیکشن کمیشن سے ہم نے سوال کا جواب بھی لیا کہ بھائی یہ کیسے ہو گیا، ایک علاقے کے کل ووٹ ہی نہیں ہیں اتنے جتنے نواز شریف کو اکثریت دلوا دی گئی ہے. تو انہوں نے ہمیں کوئی جواب بھی نہیں دیا کہ الیکشن کمیشن کے پاس جواب دینے کے لیے بھی کچھ نہیں ہے. تو یہ ہے سارا بھونڈا طریقہ. تو میں یہی کہوں گا کہ الجزیرہ نے بھی چھاپ دیا. تو نواز شریف صاحب کی سیاست
عمر کے آخری حصے میں اس قدر متنازع ہو رہی ہے، اور یہ متنازع کون کر رہا ہے آپ سمجھ جائیں، وہ کسی کے نہیں ہے۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔